کھیلے. جب آقا پیدا ہوئے یوں گود میں لیتی ہیں اما آمنہ اور دیکھ کے پہلے مسکراتی ہیں, بڑا حسین بچہ اللہ نے دیا. صرف سنی بولے, صرف مومن, اللہ نے بڑا حسین بچہ دیا. یوں جب پیدا ہوئے نا آقا, آقا پیدا ہوئے نا, سارے بولو نا, سارے بولو نا, ولادت ہوئی نا, میلاد ہوا نا, بولنا آقا کا میلاد ہوا, پیدا ہوئے. اب مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آتی, آپ چپ رہو گے نا تو یہ باتیں یقین جانو یہی پہ رہ جائیں گی اور بعد میں پھر میرا قصور نہیں ہوگا. ایک مسجد کے باہر, ایک مسجد کے باہر ایک مولوی کھڑا ہو جائے اور زور زور سے چلانا شروع کر دے, یہ مسجد ہے, یہ مسجد ہے, میں آج منوا کے چھوڑوں گا, یہ تمہیں ماننا پڑے گا, یہ آپ کہیں گے مولوی جی کیا ہو گیا, آپ کے دماغ پہ کیوں حلوے کی تہ چڑھ گئی, کسی نے انکار کیا ہے مسجد کا؟ خدا را ٹائم بڑا مختصر ہے, سمجھو سمجھو سمجھو. آپ اسے کہیں گے کیا ہو گیا, کسی نے انکار کیا ہے مسجد کا؟ اس کی ایک ایک چیز بتا رہی ہے یہ مسجد ہے. نہیں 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 میں پھر بات چھوڑ دوں, اس کی ایک ایک چیز بتا رہی ہے یہ مسجد ہے. اس کا مینار بتا رہا ہے یہ مسجد ہے, گنبد بتا رہا ہے یہ مسجد ہے, محراب بتا رہا ہے یہ مسجد ہے, ممبر بتا رہا ہے یہ مسجد ہے, قبلہ رخ صفیں بچھی ہوئی ہیں وہ بتا رہی ہیں یہ مسجد ہے, اس کی ایک ایک چیز بتا رہی ہے یہ مسجد ہے. تو نے زور لگانا ہے اس بات پہ لگا, اس کی عظمت یہ ہے. تو نے زور لگانا ہے اس بات پہ لگا, جو اسے بنائے اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے. تو نے زور لگانا ہے اس بات پہ لگا, اس میں باوضو آتے ہیں, اس میں اعتکاف کی نیت سے آتے ہیں. تو نے زور لگانا ہے اس بات پہ لگا, اس میں ایک اللہ کو پکارا جاتا ہے, غیر اللہ کی پکار کی نفی کی جاتی ہے. یہ کیا زور لگانے دی, شروع ہو گیا. مسجد ہے مسجد ہے, جب کوئی انکار کرنے والا ہے ہی نہیں تیرا زور لگانا کیسا. میلاد ہے میلاد ہے, ولادت ہے ولادت ہے. ارے کس نے انکار کیا آقا کی ولادت کا, کس نے انکار کیا آقا کے میلاد کا؟ مجھے دنیا سے کوئی ایسا کافر لا کے دے جو آقا کی ولادت کا انکار کرے, آقا کے میلاد کا انکار کرے. یوں ہی چلا رہا ہے, تو نے زور لگانا ہے اس بات پہ لگا, آقا کا اٹھنا ایسے تھا, آقا کا بیٹھنا ایسے تھا. تو نے زور لگانا ہے اس بات پہ لگا, آقا کا چلنا ایسے تھا, آقا کا کھانا ایسے تھا, آقا کا پینا ایسے تھا, آقا کا اوڑھنا ایسے تھا. تو نے زور لگانا ہے اس بات پہ لگا, آقا کی غمی ایسے تھی, آقا کی خوشی ایسے تھی, آقا کی معیشت ایسی تھی, آقا کی معاشرت ایسی تھی, آقا کی تجارت ایسی تھی, آقا کا حسن سلوک ایسے تھا. تو نے زور لگانا ہے اس بات پہ لگا, آقا کی صلح ایسے تھی, آقا کی جنگ ایسے تھی, آقا کی عبادت ایسی تھی, آقا کی تلاوت ایسی تھی, آقا کی طہارت ایسی تھی, آقا کی دعائیں ایسی تھی, ادائیں ایسی تھی, وفائیں. میری بات سمجھ آئی کہ نہیں بات سمجھ آئی؟